فرمان بهلوان فرمان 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 بهلوان الداد بهلوان جيا الداد شادي بهلوان جيا داد سامنے لگی جنا داد اچار باقی کچھ نہیں دیکھی علی بهلوان لاز درزا بھئی اکبری اچھی گری تیرا خدا بچھرو سکور کریں دا بخشید ونی ساری دماغ جات ساری دماغ جات ساری دماغ جات بانچو با بھائیوا شابہ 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 جوال سب کے سب کے بہت دارا منانا دائر و دنارا حیر اللہ سب کے سب کے سب کے چاچا روشن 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 ٹی وی بیٹھو اللہ اکبر بیٹھو با بھائیوا جینے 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 مدی حیاتی خیر پہلوانا دی جی محمود پہلوان بانا تو بھی پڑے گا قاسم دلہ تو بھی سلامی دے آتنا آتنا بھائی ملہم دی سلامی اچھی پہلوان دے اکیر بہت خوب آج سے میں کو گال یاد آ گئے کہ ایک بندے کی بڑی تعریف آئی کہ بندے کو روٹی بہو رد کرے دے بندہ تر پیا مالک تنا پوچھو نوکر آ گیا وہ آگے ملک صاحب تو لاہور گئے تو ناشتہ کا حال چھوڑا وہ آگے ناشتہ کرنے نوکر گیا تو روٹا چایا گلاس لسی کا بھر آیا بندے کاغذ آ کے دیر نہ آیا فجر وقت کیا سا اٹھ بجے نہ بڑا اٹھا دیا ایسے ملک صاحب انہیں کے بہاول پور گئے انہیں کے ناشتہ مکر نے ترائے روٹا مل گیا مکھن مل گیا بڑا لسی کا گلاس تیجے جا رہا ہے تو مالک کھڑا انہیں کے کم دا دے جا پہلے میں کنے ساتھ ناشتہ ہوا کے ضرور دادا دادا تیجے جا رہے مالک ترائے روٹا نہیں تھا لسی کا گلاس ہی تر تے پوچھو سا حال چھوڑا ہوا کسی ملک سے تو سا حال چھوڑا ہوا کہ ماشاءاللہ ڈیٹ مورو باپری زمین ہے کل ڈھیری چاہتی سے 600 مان دانا تھے 300 مان گیچے سے 300 مان کھامل کی تے رکھے تھے ہوا کہ ملک سے کھڑا ہے جیرا 300 مان کھامل کی تے رکھے تھے یکا لسی نا سرو پہ دے یا کھڑی بھاجی پکے تھے ہن میرے کو پتا ہے تاڑی تو مارو تاڑی تو مارو سب کے سب کے یقین بالے لتا گل مو چھا دے ایشو دے دی خدمت کرے جلال پر چلائے ایشو دے آلا پتھان دا بھرا دے ہنی کو پتھان اللر کا تھا کہ چھوڑے زیادہ دے وڑ پائے گے چھوڑے گھن دے کھائے شاباش شاباش اسی بڑے جوڑ کھڑے نوں بڑے لڑ چھن اے آخر چوکی چوکی بڑے جوڑ دستار بندی ویسے کے کو سڑو جناب چاچا نور محمد صاحب پر جانسن دستار بندی ویسے چاچا نور محمد صاحب چاچا نور محمد دستار بندی ویسے بڑے جاؤ بیا ملک ہے نظیر احمد چنر صاحب تسے ایسے ہی دستار بندی ویسے ملک ہے رشید احمد چنر تسے ہی دستار بندی ویسے بڑے تصویر کے نو ملک نظیر احمد چنر ملک ہے رشید احمد چنر چاچا نور محمد صاحب اشاد باکھو باکھو Thank you.
سار بندی سوئے بات خوب ملتاف.